ट्यूशन पढ़ाता था एक मौलवी बेचारा, 45 साल का 50 साल का, पढ़ाता था कुरान किसको, 18-20 साल की लड़की को, और धीरे धीरे वो लड़की खूबसूरती मौलवी के दिल में आ गई। 45-50 साल का मौलवी 18 साल की लड़की पर फिदा हो गया। अब डायरेक्ट कैसे कहते कि मौलाना बेटी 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 कह के पढ़ाता था, कैसे कहते कि हमें तुमसे प्यार है। उसने वजीफा करा, सिफली अमल करा, और खाने पीने की किसी चीज पर फूंकता रहा 11 दिन तक, फू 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 सिफली अमल, और गया और कहने लगा बेटी तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम पर किसी की नजर न लगे, इसलिए मैं ये चीज पढ़ के लाया हूं, इसको तुम खा लेना। और वो था जो खा ले तो वो दीवानी हो जाए। सिफली अमल, गंदा अमल, जादू टोना। उस लड़की ने कहा ठीक है मौलाना साहब हम बाद में खा लेंगे। उसने कहा बेटी खा जरूर लेना। कहा ठीक है। उसने उठाकर रख दिया एक ताक में, भूल गई, नहीं खा पाई, सो गई, रात में हवा चली, वो नीचे गिर गई खाने की चीज। सुबह उठी, उस लड़की ने झाड़ू दी, वो खाने की चीज भी कूड़े के साथ बाहर चली गई, और बाहर चली गई तो उसको खा गई एक कुतिया। बजाय लड़की के वो खा गई कुतिया। अब बजाय लड़की के वो कुतिया मौलाना साहब पे आशिक हो गई। जहां मौलाना साहब वहां कुतिया, जहां मौलाना साहब वहां कुतिया, जहां मौलाना साहब कुतिया। मौलाना साहब नमाज पढ़ने जा रहे, कुतिया भी मस्जिद की तरफ जा रही। मौलाना कहते कौन सी मुसीबत में फंस गए। बाद में पता चला कि मौलवी ने जिसके लिए कुआं खोदा था उसमें खुद गिर गया। मेरे भाइयों, आप किसी मौलवी से कहो कि मुझे फलां की लड़की से मोहब्बत है, फौरन दे देगा, और उसी मौलवी से कहो कि मुझे आपकी बेटी से मोहब्बत है तो कमीना आ गया। जो चीज तुम अपनी बेटी के लिए पसंद नहीं कर रहे हो, दूसरों के लिए वो चीज कैसे बना के दे रहे हो तुम। आए मौलवी जर्जीस तुझे मौलवी नहीं कठमुल्ला मानता है, बिका हुआ मानता है, जमीर फरोश मानता है। मौलवी जर्जीस की नजर में तेरी कोई औकात नहीं है। मेरे भाइयों, ये ज़िम्नन बातें आ गई तो आए नबी कह दो, आए अहले किताब, आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दो, आए अहले किताब, आए यहूदियों, आए ईसाइयों, आए तौरात वालों, तालऊ इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ, आओ एक ऐसे मैसेज की तरफ, आओ एक ऐसे मूल मंत्र की तरफ, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। देखिए अल्लाह खुद कह रहा है, ऐ यहूदियों, ऐ ईसाइयों, आओ उस कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। यानी वही कलमा तुम्हारा भी है और वही कलमा हमारा भी है। ये कलमा हमेशा एक रहा है। नबियों के हिसाब से उसका दूसरा जुज बदलता रहा, लेकिन पहला जुज कभी नहीं बदला। नूह अलैहिस्सलाम आए तो कलमा पढ़ा जाता था, ला इलाहा इल्लल्लाह नूह रसूलुल्लाह। मूसा आए तो कलमा पढ़ा जाता था, ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा रसूलुल्लाह। ईसा आए तो कलमा पढ़ा जाता था, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रसूलुल्लाह। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आए तो कलमा पढ़ा जाता था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आप देख रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह में चेंजिंग नहीं हो रही है। मूसा आ रहे तब भी ला इलाहा इल्लल्लाह, नूह आ रहे हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह, ईसा आ रहे हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह। मूल मंत्र में कमी नहीं हो रही है, मूल मंत्र नहीं बदला जा रहा है। इसीलिए आज भी मूल मंत्र नहीं बदला गया, आज भी मूल मंत्र में चेंजिंग नहीं हुई है। आज भी देख लो, यहूदियों का भी यही कलमा है, यहूदियों का भी यही कलमा है। बाइबल में और ईसाइयत में तो साफ कह दिया है, देयर इज नो गॉड बट गॉड इज ओनली वन। अल्लाह एक ही है, उसके अलावा कोई दूसरा नहीं है। ये मूल मंत्र हमारे हिंदू धर्म के ग्रंथों में भी नहीं बदला गया, मूल ग्रंथों में मूल शिक्षा नहीं बदली गई। ब्रह्म सूत्र में लिखा है, एकम ब्रह्मा द्वितीय नास्ते ने नास्ते किंचन। एक ही ब्रह्मा है, दूसरा नहीं है, बिल्कुल नहीं है, कतई नहीं है, हरगिज नहीं है। आप देख रहे हैं एक ही कलमा है जो
جو عیسائیت میں بھی ہے، ایک ہی کلمہ ہے جو یہودیت میں بھی ہے، ایک ہی کلمہ ہے جو ہندو دھرم کے اندر بھی ہے۔ ایکم برہمادتیہ ناستے، ایک ہی برہم ہے دوسرا نہیں۔ اس برہانڈ کا رچیتا اور رچنا کار ایک ہے، اس کائنات کا بنانے والا ایک ہے، کریٹر آف یونیورس ایک ہے، اس برہانڈ کا، اس نیلے جگت کا سوامی ایک ہے، اس پوری دنیا کو بنانے والا ایک ہے، دوسرا نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے، قطعی نہیں ہے۔ یہ مول منتر کبھی نہیں بدلا گیا ہے، بلکہ اتھر وید کے اندر تو انکہی کے جملے آج تک موجود ہیں۔ جو پنڈت مرتا ہے تو مرنے سے پہلے اپنے بیٹے سے انکہی کے جملے ضرور کہہ دیتا ہے اور اپنے بیٹے کو سکھا دیتا ہے، لا الہ ہرنے پاپن الا اللہ پرم پدم، لا الہ ہرنے پاپن الا اللہ پرم پدم۔ ہائے میرے بیٹے، مرنے سے پہلے تو بھی لا الہ الا اللہ پڑھ لینا۔ ہائے میرے پتر، مرنے سے پہلے تو بھی لا الہ الا اللہ پڑھ لینا۔ موکش پراپت ہو جائے گی، تیری مغفرت ہو جائے گی، تیری بخشش ہو جائے گی۔ ہرنے پاپن، جب تو لا الہ الا اللہ پڑھ لے گا تو تیرے سارے پاپ مٹ جائیں گے، تیرے سارے پاپ ختم ہو جائیں گے، تیرے سارے پاپ مٹ جائیں گے۔ اتھروا وید کے کانڈ میں یہ بھی بات کہہ دی گئی ہے، لا الہ ہرنے پاپن الا اللہ پرم پدم۔ اب کیا رہ گیا؟ یہ کلمہ ہمارے ہندو بھائیوں کا بھی کلمہ کبھی نہیں بدلا گیا۔ اور آگے والا جملہ ہے وَأَنَّ مُحَمَّدَ الرَّسُولُ اللَّهِ، محمد اللہ کے رسول ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے بھی آخری نبی کی بشارت دی، عیسیٰ علیہ السلام نے بھی آخری نبی کی بشارت دی۔ دنیا میں جتنے بھی نبی آئے، ہر ایک نبی نے آخری نبی کے بارے میں بتایا، وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ۔ جتنے بھی نبی دنیا میں آئے، اللہ رب العالمین نے ان کو اس دنیا میں بھیجا تو ان سے ایک عہد لے لیا، اے نبیو، اے پیغمبرو، تم دنیا میں جا رہے ہو، تم دنیا میں جا رہے ہو، لیکن یہ بتاؤ کہ اگر تمہاری زندگی میں، تمہارے جیون میں، تمہارے پیغمبریت کے زمانے میں، تمہارے رسالت کے زمانے میں اگر میرے آخری نبی آ جائیں، ثم جاءکم رسول، پھر وہ ایک رسول آ جائیں، میرے آخری پیغمبر آ جائیں، مصدقا لما معکم، اور وہ ان باتوں کی تصدیق کریں، ان کی پشٹی کریں جو تمہارے پاس ہے، تو تم کیا کرو گے؟ پھر اللہ نے کہا لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ۔ ہائے نبیوں، ہائے رسولوں، تمہاری زندگی میں اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں تو تم سارے کے سارے نبی مل کر محمد رسول اللہ پر ایمان لے آنا، وَلَتَنْصُرُنَّهُ، اور ایمان ہی نہیں لانا بلکہ ان کی مدد بھی کرنا۔ ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا تم جاؤ اپنا مشن پورا کرو، لیکن محمد آ جائیں صلی اللہ علیہ وسلم تو تمہارے لیے ضروری ہے کہ محمد رسول اللہ پر ایمان لے آؤ۔ نبیوں کی نہیں چلے گی، اگر محمد رسول اللہ آ جائیں تو موسیٰ عیسیٰ کی بات ختم، اب محمد رسول اللہ پر ان کو بھی ایمان لانا پڑے گا، اور نبی جو پیغام لے کر گئے سارے نبیوں کو محمد رسول اللہ کی مدد بھی کرنا پڑے گی۔ یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ ویدوں میں تو اتنا زیادہ آیا ہے محمد نام کہ آپ ان کو گن نہیں پائیں گے، صرف ایک منتر کافی ہے۔ ایک چیز بتا دوں، اگیان ہیتو کرت موہمدان دھکارم ناشم ودھایم ہتدو دیت وویکا، لوگوں جہالت کو ختم کرنے والی شخصیت اس دنیا میں آئے گی، اس کا نام محمد ہوگا۔ وہ لڑے گی، جہالت سے لڑے گی، اندھیرے سے لڑے گی، یعنی محمد جہالت اور اندھیرے سے لڑیں گے، پھر محمد رسول اللہ جیت جائیں گے اور اندھیرا ہار جائے گا، جہالت ہار جائے گی۔ محمدان دھکارم ناشم، پھر محمد سارے اندھیرے کو، جہالت کو ختم کر دیں گے۔ محمدان دھکارم ناشم، اندھیرے کو، جہالت کو ناش کر دیں گے، مٹا دیں گے۔ یہاں نام محمد آ رہا ہے، محمد آ رہا ہے۔ اے تسمننترے ملے چاچارن سمنویتا مہامدتی خیات شش شاکھا سمنویتا، لوگوں محمد اس دنیا میں آئیں گے، اتی خیاتی،
ان کی بڑی شہرت ہوگی، ان کو لوگ بہت زیادہ پہچاننے والے ہوں گے، ان کا بڑا نام لیا جائے گا۔ سمنوتا، وہ سب کو برابر کی نظر سے دیکھیں گے، ان کی نظر میں کوئی چھوٹا نہیں ہوگا، ان کی نظر میں کوئی بڑا نہیں ہوگا۔ یہ لیجئے، محمد کا نام بھی بہت سی جگہوں پر آیا ہے۔ ایک چیز ہو گئی، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، 5 چیزوں میں ایک چیز کا ذکر آپ کے سامنے آ گیا۔ یہ اسلام ہے تو یہ ہندو دھرم کے اندر بھی یہ کہا گیا اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔